अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज ये मेरा फर्स्ट व्लॉग है और डेली बेसिस पे मैं जो है वो आपके साथ व्लॉग शेयर करता रहूँगा। जो इन्फॉर्मेशन सबसे पहले मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ वो आज तक आपको यूट्यूब पर नहीं मिली होगी। काफ़ी जो मेरे प्यारे दोस्त परदेसी सऊदी अरबिया, दुबई, कतर या किसी भी कंट्री में रहते हैं और वो जॉब की तलाश में हैं, या फिर अगर हम बात करें जो पाकिस्तान में मौजूद हैं और वो किसी भी बैरून ममालिक में जो है वो जॉब की तलाश के लिए कोशिश कर रहे हैं, तो इसके लिए सबसे पहले तो मैं बात करूँगा पाकिस्तान में रहने वालों की। जो पाकिस्तान में रह रहे हैं और वो जॉब हासिल करना चाहते हैं, उनको एक सही प्लेटफॉर्म नज़र नहीं आ रहा। तो पहले तो वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ कि भई चंद मराहिल होते हैं जिनसे आपको गुज़रना होता है। तो सबसे पहला मरहला ये होता है कि आपको इंटरव्यू देना होता है किसी भी रिक्रूटिंग एजेंसी पर जाकर। तो रिक्रूटिंग एजेंसीज पाकिस्तान में बहुत सारी हैं। सवाल ये पैदा होता है कि कौन सी एजेंसी पे हम जाएं भाई, कौन सी अच्छी एजेंसी है। बहुत सारी अच्छी एजेंसीज हैं जिनका जो है मैं नाम नेक्स्ट जो वीडियोस में ऐसा शेयर करता रहूँगा। और इसके अलावा जो अच्छे एजेंट्स हैं उनके भी मैं आपके साथ जो है वो शेयर कर दूँगा। तो आपने सबसे पहले तो जो है डेली बेसिस पे जो इश्तिहारात आते हैं आप उस पे अप्लाई करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर किया करें। तो उसके ज़रिए आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। रिक्वायरमेंट्स क्या क्या होती है, आपके पास पासपोर्ट होना चाहिए, आपके पास आईडी कार्ड होना चाहिए, आपके पास जो है वो चंद पिक्चर्स होनी चाहिए, एक अच्छी अपडेटेड सीवी होनी चाहिए आपके पास, और जिसके ऊपर एक्सपीरियंस अच्छे तरीके से लिखा होना चाहिए। और बाकी जो इसके मुतल्लिक़ डिटेल्स होती है वो ऊपर होनी चाहिए, कॉन्टैक्ट के लिए जो आपसे वो रब्ता कर सके। और इस तरीके से जो है जैसे आप अप्लाई करेंगे आपके पास स्टार्ट होने लगा तो वो आपको पासपोर्ट रख लेंगे, और प्लस 2 दिन या 5 दिन के बाद आपको वो कॉल करेंगे, बताएंगे भाई मेडिकल करवा लें, प्लस अपना जो है वो मेडिकल करवाने के बाद आपका जो प्रोसेस है वो स्टार्ट कर दिया जाएगा। जैसे मेडिकल होगा आपको ई नंबर दे दिया जाएगा। मेडिकल गैमका का टोकन लेके करवाया जाता है, याद रखें। और उसके बाद जो है वो ई नंबर मिल जाएगा। ई नंबर ही एक्चुअली वीज़ा होता है। तो ई नंबर मिलने के बाद आप लोग जाते हैं फिंगरप्रिंट के लिए तमाल सेंटर, वहाँ पे फिंगरप्रिंट करवाते हैं। फिंगरप्रिंट करवाने के बाद आपका वीज़ा स्टैंपिंग के लिए चला जाता है। तो उसके लिए मैक्सिमम जो टाइम होता है वो 15 से 20 दिन लगता है प्रोसेसिंग वीज़ा स्टैंपिंग में। 2 वीक वर्किंग डेज़ जो है, वैसे तो 5-7 दिन में भी आ जाता है। मोस्टली मैं कह रहा हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम। और इसके अलावा जो है ये प्रोसेस जो है वो 20 दिन 25 दिन में हो जाता है। और टोटली अगर हम प्रोसेस की बात करें तो 2 से 3 माह लग जाते हैं। कभी कभी किसी की कंपनी को जो है वो अर्जेंट बंदों की ज़रूरत होती है, तो वो क्या करते हैं कि भाई जल्दी उसी वक्त मेडिकल जब आपका इंटरव्यू पास हो जाता है तो आपको पता जाता है कि भाई आज ही आप जो है वो करवा लें मेडिकल, और 1-2 दिन में मेडिकल रिपोर्ट उठवा के हमें दें और नेक्स्ट प्रोसेस आपका स्टार्ट किया जाए, ये नंबर आपको देते हैं। तो ये प्रोसेस जो होता है 1 महीने में कंप्लीट हो जाता है। टिकट बाकी होती है वो भी कंपनी आपको करवा के देती है। तो मोस्टली जो है वो जो भी खर्चा आता है वो आपको पे करना होता है। कुछ वो एडवांस ले लेते हैं मेडिकल के वक़्त, और कुछ बाद में आपने देने होते हैं जब आपका जो है वो तमाम काम जो है मुकम्मल हो जाता है। एक ये बात है। और प्लस जो प्रदेश में रहते हैं जब आज़ाद वीज़े पे आ जाते हैं और फिर वो सोचते हैं कि भाई हमें जो है वो किस तरीके से दूसरी कंपनी में स्विच करना चाहिए या दूसरी कंपनी में हमें जॉब किस तरीके से मिलेगी, तो उनके लिए सिंपल और सादा सा तरीका होता है कि आपने एक कंपनी से दूसरी कंपनी में कैसे स्विच करना है। या ऑलरेडी आप किसी भी कंपनी में रह रहे हैं और आपको 3-4 साल 5 साल 10 साल हो गए हैं और आप चाहते हैं कि आप किसी अच्छी पोस्ट पर जाएं, आपके पास एक्सपीरियंस है या फिर आप अच्छी सैलरी आपको मिल सकती है, तो इसके लिए भी काफ़ी जो है कंपनीज़ डोमेस्टिक लेवल पे हायरिंग करती हैं, ठीक है, सऊदी अरबिया में। और डोमेस्टिक लेवल पे हायरिंग करके वो बंदे जो है वो हायर कर लेती हैं, बंदों को जो है वो जो भी फैसिलिटीज़ होती है वो प्रोवाइड करती हैं। तो इससे सैलरीज़ बंदे को अच्छी मिल जाती है। तो इस तरीके से कंपनी को भी बंदे अच्छे मिल जाते हैं एक्सपीरियंस वाले, और सैलरी बंदों को अच्छी मिल जाती है, और दोनों को फ़ायदा हो जाता है। और बाकी जो मराहत होती हैं वो सेम ही होती हैं, चाहे आप पाकिस्तान से आ रहे हैं या यहीं से आप जो है वो सऊदी अरबिया से किसी दूसरी कंपनी में ट्रांसफ़र करवा रहे हैं, जिसको हम नकल कफ़ाला भी कहते हैं। तो मराहत सेम होती हैं दोनों की।
تو مراعات میں یہ ہوگی سیلری کا فرق ہو سکتا ہے، مراعات سیم ہوتی ہیں، اور باقی جو بینیفٹس ہوتے ہیں اینڈ آف سروس جس کو ہم بولتے ہیں وہ بھی تقریباً سیم ہی ہوتے ہیں، اس میں بھی 1 روپے کا بھی کوئی فرق نہیں ہوتا، جتنی آپ کی بیسک ہے اس کے حساب سے مختلف کمپنیز کے جو حساب کتاب ہے اس کے حساب سے آپ کو ملتا ہے، اور جو آپ کا سالانہ چھٹی ہوتی ہے اس کے سال کے بعد آپ پاکستان جاتے ہیں تو آپ کو ٹکٹ بھی پلس ایک سیلری ملتی ہے، وہ بیسک سیلری ہوتی ہے، بیسک سیلری اگر فار ایگزامپل آپ کی 5,000 لگی ہے، 4 لگی ہے، 3 جتنی بھی لگی ہے، اور باقی الاؤنسز چل رہے ہیں آپ کے ہوم الاؤنسز اکاموڈیشن جس کو ہم بولتے ہیں، یا پلس آپ کے فوڈ الاؤنسز ہیں، ٹرانسپورٹ الاؤنسز ہیں، تو وہ آپ کو نہیں ملتے، آپ کو بیسک سیلری ملتی ہے۔ تو اس کے علاوہ جو ہے یہ ہو گیا طریقہ کار کہ پاکستان سے آنے والوں کا اور سعودی عربیہ سے یا پھر دبئی سے یا پھر قطر میں موجود جو لوگ ہیں وہ کسی سے دوسری کمپنی میں جو ہے وہ سوئچ کر سکتے ہیں۔ سوئچ کرنے کے لیے آپ کو جاب کہاں سے ملے گی، مین جو ہے وہ پوائنٹ ہمارا یہ آتا ہے کہ آپ کو جابس کہاں سے ملیں گی۔ تو پاکستان میں جو موجود ہیں وہ جابس کہاں سے، جو ایک اتھینٹک وے ہے، اتھینٹک ہمیشہ میں بولتا ہوں نا کہ بھائی آپ اتھینٹک وے سے ہی اپلائی کیا کریں جس سے آپ کو فائدہ ہو۔ اتھینٹک وے پاکستان میں یہ ہے کہ بھائی آپ نے گوگل یا کروم میں سرچ کر لینا ہے ilmcareers.com، آپ یہ اتھینٹک وے پاکستان کی ٹاپ 1 جو ہے وہ اتھینٹک پلیٹ فارم ہے، یہاں سے آپ کو اچھی ایجنسیز مکمل ڈیٹیلز وہاں پہ مل جاتی ہے، آسانی سے آپ لوگ جو ہے وہ ان کو رابطہ کر سکتے ہیں، ان سے بات چیت کر سکتے ہیں، کویشچن کر سکتے ہیں، کوئی بھی آپ کا سوال ہو آپ کو جواب دیتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ جو سعودی عربیہ، دبئی یا قطر یا کسی بھی یہاں پہ رہ رہے ہیں تو ان کے لیے بھی بہت آسان طریقہ ہوتا ہے، وہ جو ہے یہاں پہ موجود سعودی عربیہ میں یا قطر میں یا دبئی میں اگر وہ پرانے ہیں، واضح بات ہے اگر پرانے ہیں 1 سال 2 سال 5 سال 10 سال تو ہی وہ دوسری کمپنی میں سوئچ کرتے ہیں، یا آزاد ویزے پہ رہ رہے ہیں تو وہ دوسری کمپنی میں جاتے ہیں، تو اس کے لیے ان کو کیا کرنا ہوتا ہے، ایکسپرٹیز پہ وزٹ کرنا ہوتا ہے، وہاں پہ آپ کو تمام جو ہے وہ جابس مل جاتی ہیں۔ سعودی عربیہ میں رہنے والے جو ہیں ان کے لیے آپ وہ کسی بھی کمپنی میں، چاہے ریاض شہر میں ہے تو ریاض شہر میں بھی ایک فلٹر لگا سکتے ہیں کہ بھائی میں ریاض شہر میں ہوں تو میں ریاض شہر میں ہی اپلائی کروں گا، ریاض میں ہی رہوں گا۔ جدہ میں ہیں یا کسی بھی شہر میں رہ رہے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ میں دوسرے شہر میں جاب نہیں کروں گا، صرف اسی میں ہی کروں گا، تو وہ ایزیلی ٹرانسفر ہو سکتے ہیں۔ تو یہ ایک سمپل سا طریقہ ہوتا ہے، وہاں پہ آپ کو جو ہے وہ بہت ساری جو ہے وہ کمپنیز مل جاتی ہیں، پلس آپ کو جو ہے وہ لنکڈن کے ذریعے میں آپ کو بتا دوں کہ لنکڈن پہ اچھی سی پروفائل بنوائیں، خود بنا لیں، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ مختلف کمپنیز وہاں پہ موجود ہوتی ہیں، سعودی عربیہ کی، قطر کی اور دبئی کی بہت ساری کمپنیز وہاں موجود ہوتی ہیں، بڑی بڑی کمپنیز وہاں پہ موجود ہوتی ہیں، آپ لنکڈن کے تھرو جو ہے وہ آن لائن جو ہے اپلائی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ ایک سب سے اچھا طریقہ ہے جو سعودی عربیہ، دبئی، قطر یا کسی بھی باہر کنٹری میں رہ رہے ہیں، ٹھیک ہے، وہ لنکڈن کے تھرو اپلائی کریں، اور جو پاکستان میں رہ رہے ہیں وہ ilmcareer.com سے اپلائی کریں، یہ اتھینٹک وے میں آپ کو بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ اور ادھر ادھر کی جو آپ گلیڈیاں مارتے ہیں نا اسی سے آپ لوگوں کو نقصان ہوتا ہے، پھر آپ لوگ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ بھائی فلاں ایجنٹ خراب ہے، فلاں ایجنسی خراب ہے، یہ ہے، کوئی نہیں ہوتا ہے ایسا، ٹھیک ہے۔ 99% لوگ اچھے ہوتے ہیں، اگر 1% کچھ ہیں خراب ہیں ہی صحیح تو وہ دوسروں کو بھی بدنام کرتے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہوتی۔ ہمیشہ جب آپ پازیٹیو سوچیں گے اور پازیٹیو وے استعمال کریں گے تو میں گارنٹی دیتا ہوں آپ کو کہ آپ کبھی بھی جو ہے وہ ادھر ادھر نہیں ہو سکتے، آپ کو جاب مل کے رہے گی اگر پاکستان سے دبئی یا قطر سعودی عربیہ آنا چاہ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ طریقہ کار جو ہے میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہیں، امید ہے آپ کو کوئی بھی یوٹیوب پہ اس طرح کا طریقہ کار کسی نے نہیں بتایا ہوگا جو میں نے آج بتایا ہے، ٹھیک ہے۔ کوئی بھی نہیں بتاتا، کسی کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ وہ آپ کو سچی سچی باتیں بتائے، اور میں ہمیشہ سچی باتیں بتاتا ہوں۔ یوٹیوب پہ یہ چینل بنائے ہوئے مجھے 6 سال ہو گئے ہیں، اور 6 سال میں لوگوں کے اگر آپ چینل دیکھو تو ملین پہ سبسکرائبر ہیں، میرے کتنے ہیں 50,000 پلس ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ جو سچ بولتا ہے نا، جو ادھر ادھر کی ڈامے ڈول جو ہے ڈوریاں مارتا ہے، ان کے جو ہے نا وہ آسمان پہ پہنچ جاتے ہیں، ملین کراس کر جاتے ہیں۔ تو یہ بات ہے جو میں نے آپ کے ساتھ انفارمیشن شیئر کی ہے، اور میں ڈیلی بیسس پہ آپ کے ساتھ جو ہے وہ ولاگ شیئر کروں گا، آپ کو جو ہے وہ کمپنیز کے بارے میں بتاؤں گا، کمپنیز میں جو ہے وہ جو دوست احباب رہتے ہیں ان سے ملاقاتیں جب ہوں گی، آنا جانا یہ وہ سب کچھ میں آپ کے ساتھ جو ہے وہ ملاقاتیں بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا، تو آپ کو ایک فیملی کا حصہ بناؤں گا، انشاءاللہ یوٹیوب فیملی کا حصہ بناؤں گا، اور جتنے بھی میرے پیارے دوست مجھے سن رہے ہیں وہ زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ کسی بھی انسان کا بھلا ہو جائے، ٹھیک ہے، ان کو پتہ چل جائے کہ پاکستان میں کون سا اچھا پلیٹ فارم ہے ilmcareer.com، اور بیرون ممالک میں کون سا اچھا پلیٹ فارم ہے وہ ہے لنکڈن، ٹھیک ہے۔
شکریہ.